تو بھی سناتا ہوں. میں ایک جگہ کرکٹ میچ کھیلنے گیا تھا, ہم لوگ ابھی رمضان میں ہفتہ ورانی بات ہے, تو میں پیچھے کیپر بنا تھا اور وہ ایک بوائے تھا جو کہتا ہے یار آپ کسی کی طرح لگتے ہو نا, تو میں بولا یار پتہ نہیں مجھے نہیں پتا. اندر نہیں چلا یار تم حسن رحیم کی طرح لگتے ہو. میں نے کہا ہاں مجھے سب یہی کہتے ہیں, پھر پورا میچ وہ سمجھتا رہا کہ میں لگتا ہوں حسن رحیم کی طرح. اور پھر وہ بولتا رہا بیچ میں یار تمہاری آواز اس سے بہتر ہے. ہم نے کہا یہ بھی مجھے کہتے ہیں لوگ. کیپٹ آن گوئنگ. پھر اس کے بعد میں نے بتایا برو میں ہی حسن رحیم ہوں. اس نے بولا نہیں نہیں اللہ فٹ ہے برو, کوئی مسئلہ نہیں, چل گیا. فرسٹ کوشچن جو آئی تھنک سو بہت سے لوگ پوچھنا چاہتے ہوں گے وہ ہے جونا کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ڈیئر ہے, مطلب اٹس کین یو کین ریفر ٹو اٹ ایز مائی جان مائی ڈیئر مائی بیلوڈ. رائٹ, اٹس جسٹ لائک اے ورژن آف دیٹ. آپ کے سانگز جو ٹائٹل ہوتے ہیں نا بڑے انٹرسٹنگ ہوتے ہیں, کلیجی پینٹ بٹر, کیا سوچ کے رکھتے ہیں؟ آئی تھنک کچھ سوچ کے نہیں رکھتا تب بھی انٹرسٹنگ ہوتے ہیں. اینڈ آپ کے سانگس کے جو ایون لیرکس ہوتے ہیں نا وہ بڑے مزیدار سے ہوتے ہیں, اٹس ٹوٹلی ڈفرینٹ جو ہم یوزلی سنتے ہیں میوزک. کیا لیرکس لکھتے وقت کیا آپ سوچ رہے ہوتے ہیں؟ ایک تو میں یہ سوچ رہا ہوتا ہوں کہ میں خود اس وقت کیا بولوں گا ایز اے لیما لائک اپنی اردو زبان میں, بٹ دین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کبھی کبھار اٹس سرٹنلی بائی لینگول, کہیں میں انگلش کو اردو سے مکس کر رہا ہوتا ہوں, دیٹ از مور انٹرسٹنگ. میں جب دو زبانیں مکس کر رہا ہوتا ہوں اور اس میں میں کوشش کرتا ہوں کہ زیادہ تر وہی ورڈز یوز ہوں جو پھر لوگوں کو سمجھ بھی آتی ہے اور لوگ بولتے بھی ہیں, تو اتنا بس وہی اپنے نارمل اسٹیٹ میں بیٹھ کے کہ یار میں خود اگر ہوتا تو کیسے بات کرتا یا اگلا بندہ اس جگہ کیا بولتا, اور کبھی کبھار کسی نے کچھ بولا ہی ہوتا تو میں لکھ رہا ہوتا ہوں, تو ادھر سے آئیڈیا آ رہا ہوتا ہے. آپ کا سنگنگ اسٹائل جو لوگ اس پہ بڑا کہتے ہیں یہ اس پہ آئی ڈونٹ نو کریٹیسائز ہوا بھی ہے یا نہیں, بہت ڈفرینٹ ہے. مجھے خود بھی عجیب سے لگتا ہے پتہ ہے کبھی کبھی, مطلب میں خود سن رہا ہوتا ہوں اور کیا کیا لوگ کریٹیسائز کرتے تو آپ کیسے لیتے ہیں ان کو اور کیا کیا سوچتے کیا ہیں؟ آپ کے پاس کوئی ٹپس ہیں؟ کیونکہ میں نے تو اگنور کرنا شروع کر دیا بالکل. آئی ڈونٹ ریلی تھنک اباؤٹ اٹ. آپ نے بائی پروفیشن ایم بی بی ایس کیا ہے, سو یو پرسو اے ڈفرینٹ کریئر, کیسے خیال آیا کہ اس کو بریک دیتے ہیں اور اس کو فی الحال لے کے آگے چلتے ہیں؟ کیونکہ آئی فیل لائک بس حالات آپ نے ملک کے دیکھے نا کیسے چل رہے ہیں, کیا بولوں آپ کو, کیونکہ دیکھیں نا آپ کو لگتا ہے ڈاکٹری میں پیسہ نہیں ہے زیادہ تو میوزک میں پیسہ زیادہ. انیشلی تو آبویسلی نہیں تھا, تو مجھے گھر کو بھی دیکھنا تھا, سب دیکھنا ہوتا آپ کو, تو جہاں سے بیگ آ رہا ہے بیگ بھر رہا ہے وہ صحیح ہے فار دا ٹائم بھی, اور پھر ان شاء اللہ بعد میں میڈیسن کرنی ہے, پرسو کرنی ہے, کہ پڑھا ہے میں نے, پڑھائی کی ہے, ڈاکٹر بنا ہوں. گھر والوں کا ریئیکشن کیا تھا؟ آپ نے کہا میڈیسن کر تو نہیں ہے تھوڑا سا بریک لینے دیں. گھر والے سپورٹیو ہیں, گھر والے نہیں کرتے تو میں نہیں کر رہا ہوتا. آپ کی جو گیدرنگ ہے فیملی ہے انہوں نے کیسے لیا کہ حسن جو ہے سنگر بن گئے ہیں وہی میڈیکل چھوڑ؟ کچھ نہیں کہتے اب, پہلے کہتے تھے, ابھی میں ایک اور فنی ہے, مطلب میں بیٹھا ہوا تھا سارے سر, ابھی میں گلگت گیا تھا پچھلے مہینے, تو چھوٹے سا ایک بچہ آیا کوئی 3 سال کا, اس کے بھی ماں باپ تھے, میرا ریلیٹیو تھا, تو اس نے مجھے آ کے بولا آپ نے ڈیسائڈ کیا تھا آپ بڑے ہو کے سنگر بنیں گے؟ میں نے کہا نہیں, تو کہتا ہے میں نے تو ڈیسائڈ کر لیا میں ڈاکٹر اور سنگر بن رہا ہوں. تو میں نے ان کے اماں ابا کی طرف دیکھا اور وہ بس اوپر نیچے دیکھ رہے تھے, انہیں منع نہیں کیا اس کا. میں نے کہا فٹ ہے, اگر کچھ اور ہوتا نا یا ابھی ایک دم روک لیتے اس کو. Do you think آپ نے ایک ایگزامپل بھی سیٹ کیا ہے کہ آپ اپنے کریئر پروفیشنل کریئر کے ساتھ اپنے جو پیشن ہے اس کو بھی لے کے چل سکتے ہیں آگے؟ بالکل, یہ تو میں نے خود بھی بہت سارے لوگوں سے انسپریشن اسی طرح کی لی تھی کہ آپ مطلب اپنی زندگی میں کہ وہ 2-3 کام اس طرح کے کر رہے تھے اور وہ 2-3 کام بڑے دل لگا کے کر رہے تھے, تو آپ کے جو فینس ہیں وہ بہت زیادہ لائک کالج گوئنگ لڑکیاں ہوں گی, لڑکے ہو گئے یونیورسٹی کے, وہ زیادہ کنیکٹ کر پاتے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے یہی ریزن ہے آپ کے سانگس کے جو لیرکس ہیں آپ ان کو سوچ کے یا ینگ جنریشن کو سوچ کے لکھتے بھی ہیں؟ ایز سچ ابھی بڑی لکیلی ان کے ساتھ کنیکشن بھی ہوا ہے, میں یہی سوچوں گا. میں اتنا نہیں سوچ رہا ہوتا کہ میں ابھی گانا لکھ رہا ہوں تو کس کے ساتھ کیا کنیکٹ کرے گا ان اے وے, بٹ دین اگر آپ سوچیں تو دیٹ از وائی آئی فیل لائک نئی سوچ کی تھوڑی سی ڈائیورسٹی آئی ہے فینس میں,
مطلب بالکل کالج گوئنگ بھی نہیں ہے, کچھ بڑے بھی ہیں, کچھ تھوڑے سے بہت چھوٹے بھی ہیں. آئی کڈ سی لائک پیپل سینڈنگ می لائک دو تین سال کے بچے بھی مجھے لائک انجوائے کر رہے ہیں. اوبیسلی ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا, بٹ میوزکلی وہ بڑا کوک اسٹوڈیو پہنچے ہیں جہاں پیچھے ہٹ آپ کا بالکل. ڈو یو تھنک وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا آپ کے کریئر کا جہاں آپ کو پیچھے ہٹ ملا اور اس کا پھر جو سکسیس لیول تھا؟ اب بالکل ٹرننگ پوائنٹ, بہت سارے ٹرننگ پوائنٹس ہوتے ہیں کریئر میں, دیٹ از ون آف دیم آئی فیل لائک. اور پلیٹ فارم بھی اتنا بڑا تھا, ایک ہسٹری تھی پلیٹ فارم کی پاکستانی میوزک کے ساتھ, اور آپ ایک جا کے گانا پریزنٹ کر رہے ہو, اپنا ایک رول پلے کر رہے ہو, تو اس کو ایز اے رسپانسبلٹی لے کے آئی تھنک کیا. اینڈ آئی تھنک اٹ جسٹ ڈڈ ونڈرز ہر جگہ, مارول پہ کافی جگہوں پہ آیا, دیٹ واز لائک دی بیسٹ تھنگ, ہر کوئی سن رہا تھا. ایگزیکٹلی میرا یہی تھا کہ او ایس ٹی مارول کا بھی اس سیریز میں بھی یوز کیا گیا. سو ہاؤ ڈو یو فیل لائک کہ دیٹ واز امیزنگ, دیٹ واز پیپل سٹارٹ ٹیلنگ می کہ یار آپ کا گانا ہے مس مارول میں, اینڈ آئی کڈنٹ بلیو ایٹ لائک پہلے شروع میں, بٹ دین آئی لائک وینٹ آن اینڈ سرچڈ اٹ اپ, اور اصل میں مارول میں آیا تھا. پھر میں نے بیٹھ کے ایپیسوڈ دیکھا اور اینڈ میں لایا تھا ان لوگوں نے, واز فن in the credit scene mein. So let's discuss aapke concerts. Abhi kuch past time mein maine dekha hai aap concerts karna shuru hue hain. Aapko yaad hoga apne jab first time connect kiya hoga apne fans se, how it feels like jab aur wo fans jo aapke sunte hain aapke samne khade ho, wo bhi yahi sunne aate hain ki yaar main artist ko live sunu, tab se main sun raha hu inko, aur main bhi chahta hu ki yaar main kab se log ghar pe baith ke Spotify pe sun rahe hain, aake live sune, to I think wo bahut different مزے کی ایک, اٹس آئی تھنک اٹس اے ڈفرنٹ فیلنگ. کچھ کانسرٹس دیکھے ہیں اس میں میں نے جو ویژولائزیشن دیکھی ہے بیک اسٹیج پہ نا, اٹس ٹوٹلی ڈفرنٹ جو ہم عام طور پہ اپنے کانسرٹس میں نہیں دیکھنے کو ملتی, اسٹیج وغیرہ. آپ نے کچھ ان پٹ دی تھی؟ ہاں مطلب میں نے جنرلی اٹ واز فتوا اسٹوڈیوز, تو میرے پیز میرے دوست ہیں عبداللہ اور شمس, وہ فتوا چلاتے ہیں, تو ان کے زیادہ تر ویژولائزیز کے آئیڈیاز تھے, بٹ مائی آئیڈیاز وو آلویز اوپن آن دا ٹیبل, اور اگر ان کے ویژولائز میں میں کچھ بھی بولتا تھا لائک کہ اس میں یہ کر دیں تو میری بات, بٹ واز جنرلی دا کریٹو سائڈ آف اٹ واز ہول فتوا. مجھے جب میسیجز میں لوگوں کے پڑھے, کچھ لوگوں نے بولا کہ ہمارے ایک کسی نے بولا کہ میرا پہلا کانسرٹ تھا اور یہ میرا دنیا کا بیسٹ کانسرٹ تھا پاکستان کا, اور اسی طرح کے مجھے میسیجز آئے کہ دس از دا بیسٹ کانسرٹ آئی ہیو ایور بین ٹو ان پاکستان. تو اس طرح کے میسیجز دیکھے تو آئی تھنک ہاف آف دا سارا جو پریشر تھا وہ تو اتر ہی گیا. آپ کو پاکستانی انڈسٹری میں یا اوور آل جو جتنے بھی سنگرز ہیں کون جو آپ کو انسپائر جس نے کیا ہو؟ وائٹل سائنس, نوری, جنون, یہ سارے بینڈس کے ہمیشہ سے گانے اچھے لگے, اور فاخر پہ سنتا تھا میں جب عادت ہے, اور آئی فیل لائک دیٹس اباؤٹ اٹ. لاسٹ میں آپ سے اپنی ہی البم کا پوچھتی ہوں, آپ کے کون سا فیوریٹ سانگ ہے؟ میرا فیوریٹ سانگ ہے پینٹ بٹر. دل بے مدار تیری کس صدا پہ تھا میں فنا میں فنا, ہاں دل بے مدار تیری کس صدا پہ تھا میں فنا میں فنا, دل بے مدار تیری کس صدا پہ تھا میں فنا میں فنا, ہاں اب ہم جدا ہم جدا اس جدائی میں میں فنا میں فنا, دل بے مدار تیری کس صدا پہ تھا میں فنا میں.